امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب یہ طلب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب یہ طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، کجا مر کجا، یا رسول اللہ تو کجا من کجا، تو کجا مر کجا، تو کجا من کجا، تو کجا مر کجا، الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، تو کجا من کجا، کجا مر کجا، تو کجا من کجا، تو کجا مر کجا، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بٹکی ہوئی پیاس ہوں، تو سمندر میں بٹکی ہوئی پیاس ہو، اے میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، سدرات المنتہا، تو کجا من کجا، کجا مر کجا، تو کجا من کجا، تو کجا مر کجا، اللهم صل على سیدنا محمد، اللهم صل على سیدنا محمد، اے فرشتوں جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، زلف تب سینے والیل بن جائے گی، چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، سب سے اعلیٰ آلہ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہو آلہ ہمارا نبی، اے سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا ہمارا، ایسے مزہ نہیں آتا، ہاتھ اٹھا کر کہو نا، ہم سرکار کے ماننے والے ہیں، یہاں پر بیٹھا ہی وہ ہے جسے سرکار نے بولا ہے نا، تو سرکار کا ذکر ہو کلام اعلیٰ حضرت، ہمیں تو ہاتھ نیچے رکھنے نہیں چاہیے، دونوں ہاتھ ایسے رکھنے، یہ ہاتھ اٹھانا اگر میرے آقا کو پسند آ گیا بیڑا پار ہے نا، سب سے اعلیٰ ہو آلہ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہو آلہ ہمارا نبی، ان سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی، سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، سچا ہمارا نبی، سچا ہمارا نبی، بولو ہمارا نبی، بولو ہمارا نبی، بولو ہمارا نبی، کون دے چاہیے، کون دے
سچا ہمارا نبی سچا ہمارا نبی بولو ہمارا نبی بولو ہمارا نبی بولو ہمارا نبی میرے آقا امام صف انبیاء میرے آقا امام صف انبیاء نام پر جن کے لازم ہے صلی علی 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 تو کچا من کچا مصطفی مصطفی خاطب المرسلین یا رحمت للعالمین تو کچا من کچا جامر کجا تو جامر کجا تو جامر کجا خیر البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامنے آفاق تیرے سامنے یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا یا رسول اللہ تو کجا من کجا تو کجا من کجا